छोड़ दे छूटे खुदा
ثنا تو کا ایک ہاتھ، اشکوں کے موتی دو روزوں کا گجرا تھا، سلاموں کی ڈالی ثنا تو کا ایک ہاتھ، اشکوں کے موتی اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو مدینہ منورہ کی زیارت کر رہے ہیں. انہوں نے اگرچہ کہا کہ میں پہلے پہل جب مدینہ گیا تھا تو ابھی تک گئے نہیں ہیں، اس لیے خصوصی طور پہ دعا ہے ان کے لیے بھی اور سب کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے وہاں پہنچائے صحیح دل کے جذبے کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اور صحیح معنی میں اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں جا کر وہاں کی صحیح ادب، احترام، عظمت کے ساتھ اللہ تعالیٰ حاضری کی توفیق عطا فرمائے. کل بھی پرسوں بھی جلدی تو نہیں. یا شاہ عارف باللہ شیخ الرب العجم حضرت اقدس مولانا شاہ حکیم محمد اختر صاحب دامن برکاتہ کے، رہو روز و شب گرچہ باغ ارم میں وہ دونوں جہاں، دے قبوں میں کرم میں کروں عیش گو ہر طرح کی نعم میں عطا ہست قلیل ہو ہر قدم میں، میرے دل میں تیرا اگر غم نہیں ہے تو یہ ساری راحت کا مجسم نہیں ہے،
میرے دل میں تیرا اگر غم نہیں ہے تو یہ ساری راحت کا مجسم نہیں ہے. بہت خوشنما ہے یہ بنگلے تمہارے, بہت خوشنما ہے یہ بنگلے تمہارے, یہ گملوں کے جھرمٹ یہ رنگین نظارے, یہ گملوں کے جھرمٹ یہ رنگین نظارے. ارے جی رہے ہو یہ کس کے سہارے, ارے جی رہے ہو یہ کس کے سہارے, کہ مرنے سے ہو جائیں گے سب کنارے, کہ مرنے سے ہو جائیں گے سب کنارے. اگر قرب جانے بہارا نہیں ہے, اگر قرب جانے بہارا نہیں ہے, یہ ننگے خزاں ہے گلستاں نہیں ہے. اگر قرب جانے بہارا نہیں ہے, یہ ننگے خزاں ہے گلستاں نہیں ہے. تم ہی سے ہے جنت بھی جنت ہماری, تم ہی سے ہے جنت بھی جنت ہماری, نہ ہو تم تو جنت میں بھی ہوں میں ناری, نہ ہو تم تو جنت میں بھی ہوں میں ناری. محبت کی دل پر لگے ضرب کاری, میری کامیابی کی آ جائے باری, میری کامیابی کی آ جائے باری. میری جا کا کوئی سہارا نہیں ہے, میری جا کا کوئی سہارا نہیں ہے, بجز تیرے کوئی ہمارا نہیں ہے. میری جا کا کوئی سہارا نہیں ہے, بجز تیرے کوئی ہمارا نہیں ہے. یہ ہے عشق میں انتہا کس بشر کا, یہ ہے عشق میں انتہا کس بشر کا, بنائے ذبیحہ جو اپنے پہ سر کا, بنائے ذبیحہ جو اپنے پہ سر کا. پدر سے ہے اعجاز قلب و جگر کا, پسر سے ہے اعجاز تسلیم سر کا, پسر سے ہے اعجاز تسلیم سر کا. تیرے حکم پر کیا گوارا نہیں ہے, تیرے حکم پر کیا گوارا نہیں ہے, کوئی تجھ سے بڑھ کر پیارا نہیں ہے. تیرے حکم پر کیا گوارا نہیں ہے, کوئی تجھ سے بڑھ کر پیارا نہیں ہے. تیرے عشق کے غم کا ادنا اثر ہے, کہ جا کر بکف زیر تیغ و تبر ہے, کہ جا کر بکف زیر تیغ و تبر ہے. بکوئے ملامت کوئی در بدر ہے, بشوق شہادت کوئی دار پر ہے, بشوق شہادت کوئی دار پر ہے. اگر آپ کا غم ہمارا نہیں ہے, اگر آپ کا غم ہمارا نہیں ہے, مجھے ہر دو عالم گوارا نہیں ہے.
ملائک دے خون شہیدان ملت محبت کی ہمت سے ہے محو حیرت، محبت کی ہمت سے ہے محو حیرت. کہاں تھا کہ مفسد بشر کی ہے فطرت، ولی شاد باش جنون محبت، ولی شاد باش جنون محبت. تیرے غم سے بڑھ کر کوئی غم نہیں ہے، تیرے غم سے بڑھ کر کوئی غم نہیں ہے. بشر سے یہ اعجاز غم کم نہیں ہے، تیرے غم سے بڑھ کر کوئی غم نہیں ہے. بشر سے یہ اعجاز غم کم نہیں ہے. بہت سے سلاتی ہوئے گھر سے بے گھر، بہت سے سلاتی ہوئے گھر سے بے گھر. دلوں میں جب ان کے کیا عشق نے گھر، دلوں میں جب ان کے کیا عشق نے گھر. مزہ ان کو آیا جو اس سنگ در پر، تو پایا فقیری کو شاہی سے بہتر، تو پایا فقیری کو شاہی سے بہتر. وہ دل جس میں جلوہ تمہارا نہیں ہے، وہ دل جس میں جلوہ تمہارا نہیں ہے. وہ دل سب کا ہو پر تمہارا نہیں ہے. جگہ ہے وہی ساری دنیا میں خوش تر، جہاں آپ کے در پہ ہوگا میرا سر، جہاں آپ کے در پہ ہوگا میرا سر. نہ ہرگز میرا سر ہو اور غیر کا در، یہی ہے شب و روز فریاد اختر، یہی ہے شب و روز فریاد اختر. جو ہے آپ کا بس وہی ہے ہمارا، جو ہے آپ کا بس وہی ہے ہمارا. ہمارا نہیں جو نہیں ہے تمہارا، جو ہے آپ کا بس وہی ہے ہمارا. نہ ہمارا نہیں جو نہیں ہے تمہارا. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد. ان تمام اشعار کا حاصل اور خلاصہ ایک ہی ہے کہ اللہ کی محبت ہمیں حاصل ہو، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو دل و جان سے تسلیم کریں اور اس کے حکموں کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں، ورنہ محض دعوے سے محبت ثابت نہیں ہوتی جب تک کہ عمل کی دلیل ساتھ نہ ہو. اس لیے محض زبانی جمع خرچ بعض اوقات آدمی رو بھی لیتا ہے، آنکھوں سے آنسو بھی آ جاتے ہیں، وقتی طور پر یہ سب جذبات بھی اچھے ہوتے ہیں، لیکن اگر زندگی میں عمل کی دولت نہیں ہے تو سب بیکار. اس لیے احکام خداوندی کو اور اس کے رسول کے جو احکامات ہیں، جو در حقیقت اللہ ہی کے احکامات ہیں، ان کو دل و جان سے آدمی تسلیم بھی کرے اور اس پر عمل کی پوری پوری کوشش کرے. ابھی ایک ساتھی ہمارے ساؤت افریقہ سے آئے اور انہوں نے وہاں کا ایک نقشہ کھینچا. پہلے آئے تھے تو انہوں نے پہلے بھی یہ باتیں بتائی تھی، ذکر کی تھی، لیکن اس وقت سے لے کے اب تک ظاہری اعتبار سے ان کے جو حالات ہیں وہ تقریباً ایک جیسے. یعنی وہ بیچارے دین کے نام پر قربانیاں دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان کے مقابلے میں ہزاروں گنا بہتر رکھا ہے، ہزاروں گنا.
وہ جو کچھ کرتے ہیں اپنی ناواقفیت کی بنا پر اور ہم جانتے بوجھتے بھی. یہ فرق بتا رہے تھے کہ اتنا سا کھانا اگر ذرا سا کھانا ہو تو 10 آدمی آسانی سے کھا لیتے ہیں بس معمولی سا لگا لگا کے. اور اسی طریقے سے ان کا کھانا کیا ہوتا ہے, عام طور پر بھٹے کے جو دانے ہوتے ہیں اس کو پیسا, پانی میں ڈال کے ابالا, کچھ تھوڑے سے اس میں پیاز ڈال دی کچھ بس, اور یہ اسی سے یہ ان کی غذا یہ کھانا. تو بعض اوقات گھروں میں کھانے کو نہیں ہوتا, تو جو لوگ دین کا کام کرتے ہیں محنتیں کرتے ہیں دین کے لیے ان کو گھروں سے نکالتے ہیں کہ بھائی تم دین سیکھو, اس لیے کہ ان بیچاروں کے پاس دین نہیں. نتیجتاً ایسے بھی کئی افراد ہیں کہ جو بغیر نکاح کے رہ رہے ہیں, انہیں پتہ ہی نہیں, اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں لیکن نکاح کیا ہوتا ہے اس کا انہیں پتہ نہیں. چنانچہ ایک موقع پر وہ بتا رہے تھے کہ جب ہم نے اس طرح توجہ دلائی تو ایک مرتبہ یعنی ایسا ہوا کہ تقریباً کئی ایسے لوگوں کا نکاح مسجد میں ہوا کہ جو دادا بھی بن چکے تھے, اور ان کا جو ہے بعد میں انہوں نے ولیمہ بھی کھایا, تو انہوں نے کہا کہ ہم نے جو ہے ولیمہ بھی ان کا کھایا. بات یہ ہے کہ چونکہ دین کا علم نہیں, اور بیچارے دین کے لیے نکلتے ہیں جب وہ کہتے ہیں کہ دین قربانیوں سے پھیلا ہے, اور اس طرح سے مصیبتیں لوگوں نے برداشت کی ہیں, تکلیفیں اٹھائی ہیں صحابہ کرام نے, تب یہ دین ہم تک پہنچا ہے. آج ان کی تکلیفوں کے صدقے میں ہم عیش کر رہے ہیں, تو بیچارے اس جذبے سے پھر گھر سے نکلتے ہیں. لیکن ہوتا یہ کہ گھر میں کھانے پینے کو کچھ نہیں ہوتا, تو بعض اتنی قربانیاں دیتے ہیں کہ ان کے ہاں ایک بیگ ہوتا ہے وہ 3 مہینے چلتا ہے. ان کی اصطلاح ہے وہاں پر کہ ایک بیگ ہے ہمارے پاس, یہ 2 ہیں, یہ 3 ہیں, یہ 4 ہیں, تو اس کے بعد 4 بیگ ہیں تو سمجھیے کہ وہ یعنی بالکل سادگی کے ساتھ 4 مہینے گویا ان کے ہاں غذا کا سامان موجود ہے. لیکن جب وہ کبھی باہر نکلے 2-3 مہینے کے لیے, 4 مہینے کے لیے, تو پتہ چلا کہ 2 بیگ لے کے نکل گئے باہر, اب گھر میں صرف 2 ہی بیگ کھانے والے جتنے بھی ہیں. تو بہرحال کہہ رہے تھے کہ ہماری آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ اگر جو ہے وہ صرف 3 مہینے کا راشن ہے اور لے کے جا رہا ہے اپنے ساتھ, اور گھر والوں کے لیے صرف 1.5 مہینے کا راشن چھوڑ کے جا رہا ہے, تو بہرحال بڑی قربانیوں کے ساتھ وہ دین پر عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ایسی صورت حال ہے, اس کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں جتنا عطا فرمایا ہے تو بلا شبہ بے انتہا اللہ کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ جو چاہتے ہیں وہ کھاتے ہیں, جو چاہتے ہیں وہ پاتے ہیں, تو اللہ کا جتنا شکر کریں کم. بلکہ بتا رہے تھے کہ بعض اوقات کھانا کھانے کے بعد جو ہڈیاں بعض اوقات چھوڑ دیتے ہیں نا, وہ بھی ایک سائڈ پہ لے جا کے وہ خاموشی زبان سے لے جاتے ہیں پھینکنے کے لیے, لیکن 3-4 مل کے بیٹھ کے وہ بھی کھا جاتے ہیں. اس قدر حالت ہے وہاں. تو اللہ تعالیٰ کا احسان ہے ہمارے ساتھ ایسے معاملات نہیں ہیں, اللہ کا بے حد شکر ہے, احسان ہے. تو بھائی جتنی نعمتیں زیادہ ہوتی ہیں شکر بھی زیادہ ہونا چاہیے, اور ان نعمتوں کا اثر یہ ہونا چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پیروی زیادہ سے زیادہ کریں. اور یہ پتہ کب چلتا ہے کہ ہم اللہ اور رسول کے احکامات پر عمل کر رہے ہیں؟ جب موقع آتا ہے سامنے, اس وقت پتہ چلتا ہے کہ بھائی ہم کس کو ترجیح دے رہے ہیں, دین کو ترجیح دے رہے ہیں یا دنیا کو ترجیح دے رہے ہیں. دنیا کا معاملہ یہ ہے کہ یہ خود ہمارے پیچھے پیچھے آئے گی اگر ہم دین پر چلیں گے انشاءاللہ. جتنی آپ دین پر چلنے کی کوشش کریں گے دنیا خود بخود آئے گی ختم ہو, آپ ٹھوکرے ماریں گے یہ پھر بھی آئے گی, بجائے اس کے کہ ہم اس کے پیچھے بھاگیں. تو جتنا پیچھے بھاگیں گے یہ ہم سے آگے بھاگی. اس لیے اللہ تعالیٰ پر یقین جب تک نہ ہو اس وقت تک کوئی کام بنتا نہیں, اور اللہ تعالیٰ کا یقین, اللہ کی ذات پر جب یقین ہو جاتا ہے تو کام سارے کے سارے آسان ہو جاتے ہیں آدمی کے لیے. تو اس لیے اصل جو چیز ہے وہ احکام ہے خداوندی پر عمل کرنا ہے, اور یہی محبت کی علامت بھی ہے. یقیناً ہم اور کسی طریقے سے محبت نہیں کر سکتے سوائے اس کے کہ اللہ کی محبت ہمارے دل میں اس طرح سے پیوست ہو جائے کہ ہم ساری محبتوں پر اللہ کی محبت کو ترجیح دیں. بس یہ اگر کر لیں گے تو سمجھیے کہ محبت میں کامیاب ہے. لیکن اگر ساری محبتوں کو ترجیح دیں اور اللہ کی محبت کو ترجیح نہ دیں,
اور اس کا طریقہ کیا کہ اس کے احکامات کو نہ سنیں, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم باقی محبتوں کو ترجیح دے رہے ہیں لیکن اللہ کی محبت ہمارے دل میں نہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں اپنی سچی محبت عطا فرمائے. یہ محرم الحرام کا مہینہ چل رہا ہے, اس لیے کچھ باتیں اس سے متعلق بھی عرض کر دوں تاکہ جو احکام ہیں متوجہ ہوتے ہیں اس پر ہم عمل کرنے کی کوشش کریں. یوں تو زمانے میں بہت ساری چیزیں رائج ہو چکی ہیں, رسومات ہیں. آج ہی فجر کی نماز کے بعد ایک صاحب ہمارے یہاں جو نماز پڑھتے ہیں باقاعدہ مصلی ہیں یہاں کے, مجھ سے کہنے لگے کہ صاحب یہ بتائیے قرآن مجید میں یا حدیث میں یہ جو کچھ ہو رہا ہے محرم میں کیا سب کچھ موجود ہے کہ بھی اس طرح سے ہوا تھا اور آپ نے فرما دیا تھا پہلے کہ بھی ایسا ہوگا اور یہ سب کچھ. میں نے کہا قرآن مجید میں کہیں بھی نہیں ہے بھائی اس طرح سے, یعنی اس طرح کے واقعات کہیں نہیں ہیں جس طرح کے واقعات جو لوگ سناتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ بالکل جو ہے وہ سامنے کھڑے ہو کر سب کچھ دیکھ رہے تھے اور وہ سب کے سب وہ بیان کر رہے ہیں. اس پر خیر میں نے ان سے کہا کہ بات یہ ہے کہ پروپیگنڈا جو ہے بڑی چیز ہوتی ہے اور یہ ایسی چیز ہے کہ حقیقت کو ہم جھٹلا دیتے ہیں اس پروپیگنڈے کی وجہ سے کہ بھی ہم تو یہی سنتے آئے ہیں, اپنے باپ دادا سے سنا اور فلاں سے یہ سنتے آ رہے ہیں. نتیجہ تن سینہ بسینہ جو چیزیں آتی ہیں اور ہم سنتے چلے آتے ہیں اس سے اتنے متاثر ہوتے ہیں کہ بعض اوقات ہم غلط کو صحیح سمجھ لیتے ہیں. تو اس لیے قرآن و حدیث میں یہ سب چیزیں نہیں ہیں اس طرح سے جس طرح سے کہ واقعات کو بیان کیا جاتا ہے. پھر وہ کہنے لگے صاحب پھر محرم میں اس طرح سب کچھ جو کچھ ہوتا ہے تو یہ. میں نے کہا کہ یہ ہماری اور آپ کی غلط فہمی ہے. اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہم محرم میں کرتے ہیں وہ اس لیے کرتے ہیں کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا اور ان کی مظلومانہ شہادت کی وجہ سے یہ سب کچھ ہے. حتیٰ کہ انہوں نے کہا روزہ رکھنا بھی تو اسی وجہ سے ہے اور دوسری چیز, مطلب یہ کہ ایسی غلط فہمی ہے جو لوگوں کے دلوں میں یہ بات بیٹھی ہوئی کہ جو کچھ بھی فضائل ہیں یا جو کچھ ہمیں کرنے کا حکم ہے اس ماہ محرم میں وہ گویا اس وجہ سے ہے کہ چونکہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اس مہینے میں ہوئی اس لیے سب کچھ کروں. میں نے کہا یہ غلط فہمی ہے. یہ ماہ محرم جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی قابل احترام تھا اور محترم تھا اور آپ سے پہلے بھی محترم تھا, حتیٰ کہ اللہ نے جب سے اس دنیا کو بنایا وہ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا کہ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض, جب اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا اس وقت سے اللہ کے علم میں 12 مہینے ہیں, منہا 4 حرم اور ان میں سے 4 مہینے خاص طور پر قابل احترام. منہا 4, ان 12 مہینوں میں سے 4 ہیں حرم قابل احترام مہینے, تو ان میں سے ایک مہینہ محرم کا بھی ہے. تو اس سے پتا چلا کہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہیں بلکہ آپ سے بہت پہلے سے یہ مہینے قابل احترام چلے آ رہے ہیں. اور بہت سے واقعات ایسے ہیں جو تاریخ اسلام میں ہمیں ملتے ہیں کہ جن کا ظہور ان واقعات کا محرم الحرام میں ہوا. انہی میں کہ ایک واقعہ وہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرعون کو غرق کیا 10 محرم کو, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نجات دی. اب دیکھیے واقعہ کب پیش آیا, سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں, اور جب پیش آیا تو اللہ رب العزت نے چونکہ فرعونیوں سے نجات دی تھی شکرانے کے طور پر موسیٰ علیہ السلام نے 10 محرم کا روزہ رکھا اور اس کے بعد پھر موسیٰ علیہ السلام کا دور پورا گزرا. بنی انبیاء بنی اسرائیل آتے رہے جاتے رہے دنیا میں, یہاں تک کہ سب سے آخر میں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام آئے. اس کے بعد بھی تقریباً کئی 100 سال کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, 500-600 سال کے بعد. لیکن یہ مہینہ محرم کا اس سے پہلے قابل احترام, یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی جب آپ تشریف لائے پیدا ہوئے تو لوگ اس مہینے کو قابل احترام ہی سمجھتے تھے, حالانکہ اس وقت تک تو سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام و نشان بھی نہیں تھا, پیدا بھی نہیں ہوئے تھے آپ, لیکن اس وقت بھی قابل احترام تھا یہ مہینہ. اس وقت بھی لوگ اس مہینے میں جنگ نہیں کرتے تھے, 4 مہینے جو قابل احترام ہیں ان مہینوں میں جنگ نہیں کرتے تھے آپس میں.
حتیٰ کہ باپ کا قاتل بھی اگر انہیں نظر آ جاتا تھا تو اپنی نگاہیں نیچی کر کے گزر جاتے تھے، کہیں جوش میں ایسا نہ ہو کہ ہم اس پر حملہ کر بیٹھے، کیونکہ قابل احترام مہینہ چل رہا ہے. تو قابل احترام مہینوں کا مطلب یہ ہے کہ گناہوں سے بچیں، نیکیاں زیادہ سے زیادہ کریں، اللہ کا ذکر کریں، عبادت کریں، یہ مقصد ہے نیکیوں قابل احترام مہینے کا. تو یہ روزہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے رکھا، اس کے بعد آنے والے بعد کے لوگوں نے رکھا، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ یہودی یہ روزہ رکھ رہے. تو غالباً اس وقت تک آپ کے علم میں یہ بات نہیں تھی، کچھ یہ کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ اس وجہ سے رکھا جا رہا ہے کہ آپ نے فرمایا، نہیں. تو آپ نے بلکہ صحابہ کرام سے پوچھا کہ یہودی روزہ کیوں رکھتے ہیں، یہ بلکہ یہودیوں سے پوچھا کیوں رکھتے ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے نبی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے فرعون سے نجات دی تھی، تو شکرانے کے طور پر انہوں نے روزہ رکھا تھا، لہذا ہم بھی رکھتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام تو ہمارے بھائی ہیں، نبی وہ بھی تھے، نبی ہم بھی ہیں، میں بھی ہوں، تو اس لیے ہمیں زیادہ زیب دیتا ہے یہ بات زیب دیتی ہے کہ ہم روزہ رکھیں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی روزہ رکھا اور صحابہ کرام کو بھی اس کا حکم دیا کہ وہ روزہ رکھیں. تو اب آپ نے اس لیے تفصیل جاننے کے بعد یہ جان لیا ہوگا کہ روزہ کیوں رکھا جا رہا. اور البتہ اتنی بات ہوئی کہ بعد میں صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی روزہ رکھتے ہیں، ہم بھی روزہ رکھتے ہیں 10 محرم کو، تو ظاہری اعتبار سے تو کوئی فرق نہ ہوا ان میں ہم میں. تو آپ نے فرمایا کہ انشاءاللہ اگر آئندہ سال زندگی رہی تو 9 محرم کا روزہ رکھوں. اس کے 2 مطلب بیان کیے ہیں کہ یا تو صرف 9 کا رکھوں گا، یا یہ کہ 9 محرم کا رکھوں گا 10 کے ساتھ، اور ایک روایت میں یہ کہ 10 کے ساتھ 11 کا ملا کے رکھ. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نے وفا نہیں کی، اور اگلے سال کے محرم آنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی محرم کے بعد جو ربیع الاول کا مہینہ آیا اس میں آپ دنیا سے تشریف لے گئے. لہذا خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو عمل نہیں کیا اس معاملے پر کہ بھئی 9-10 کے ساتھ 9 کا روزہ رکھیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ضرور رہنمائی فرما دی ہمارے لیے کہ اگر میں زندہ رہا تو آئندہ سال 10 کے ساتھ 9 تاریخ کا روزہ رکھوں گا، یا دوسری روایت کے مطابق 10 کے ساتھ 11 کا روزہ رکھوں گا. اور وجہ کیا ہے؟ تاکہ یہودیوں کے ساتھ مشابہت نہ ہو. اس سے یہ پتہ چلا کہ غیر مسلموں کے ساتھ، کفار کے ساتھ مشابہت اختیار کرنا کسی طور جائز نہیں. جب عبادت میں جائز نہیں تو گناہوں میں کیسے جائز ہوگی؟ روزہ رکھنا تو عبادت کا کام ہے، اللہ کے لیے وہ بھی رکھتے ہیں، اللہ کے لیے ہم بھی رکھتے ہیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پسند نہیں فرمایا کہ جو کام وہ کرتے ہیں بے آئینی وہی ہم کام کریں، الا یہ کہ ہم کچھ نہ کچھ امتیازی شان ہو ہماری، اور امتیازی شان یہ ہے کہ وہ 10 کا رکھتے ہیں ہم 9 کو بھی رکھیں، تاکہ ان میں اور ہم میں فرق ہو جائے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم امامے کے نیچے ٹوپی پہنا کرتے تھے، یہود ٹوپی نہیں پہنتے تھے، تو آپ نے ان میں اور اپنے درمیان یہ فرق رکھا کہ وہ بغیر ٹوپی کے امامہ باندھتے ہیں، ہم ٹوپی پہن کر امامہ پہنتے ہیں، تو یہ فرق ہے تاکہ ان میں ہم میں مشابہت نہ ہو. اب اسی طریقے سمجھ لیجئے کہ باقی چیزوں کے اندر، باقی معاملات کے اندر دیکھیں، ہم بہت سے گناہ کے کام ایسے ہیں جو کفار کی نقالی میں مشابہت میں کرتے ہیں، بعض اوقات ان کو پسندیدہ جان کر کرتے ہیں، بعض اوقات غیر شعوری طور پہ کرتے ہیں، یعنی کوئی خاص نقل کرنا مقصد نہیں ہوتا لیکن ہم وہ کام کرتے ہیں. اب جیسے داڑھی منڈانا ہے، ٹخنوں سے نیچے شلوار کا یا پینچوں کا رکھنا ہے، کپڑوں کا نیچے لٹکانا ہے، اسی طریقے سے بہت سے کام ہیں، بعض لوگ کھڑے ہو کے پیشاب کرتے ہیں، تو یہ سب نقالی ہے کفار، ان جیسا لباس پہننا، ان جیسی شکل بنانا، ان جیسا کپڑے پہننا. تو کفار کی مشابہت اگر کوئی شخص جان بوجھ کے کرتا ہے کہ ان جیسا نظر آؤں تو اس کو مشابہت نہیں کہتے، اس کو پھر تشبہ کہتے ہیں، یعنی یہ زیادہ گناہ کا کام کہ ایک آدمی اپنے آپ کو اس لیے ایسی شکل و صورت بنا رہا ہے، ایسا لباس پہن رہا ہے تاکہ لوگ مجھے انگریز کہیں، لوگ مجھے سمجھیں کہ بھئی یہ وہاں کا آیا ہوا ہے، پڑا ہوا ہے. تو اس طور پر کرنا تو بالکل جائز نہیں.
ہاں اگر کوئی ویسے ہی کسی نے کی اور ان کے مشابہ نظر آ رہا ہے، یعنی کوئی نیت نہیں دل میں ان جیسے نظر آنے کی، تو یہ مشابہ ہے، لیکن اس کو بھی منع فرمایا کہ یہ بھی نہ کیا جائے. تو بہرحال کفار کی مشابہت کسی طور پر جائز نہیں ہے. اسی طریقے سے دوسری قوموں کی نقالی کرنا، مشابہت اختیار کرنا، اور خاص طور پر اس ماہ مبارک میں، جیسا کہ بعض لوگوں کا طریقہ ہے، بعض لوگ گلے میں جو ہے قلاوا سا پہن لیتے ہیں، دھاگے ڈالتے ہیں رنگ برنگے، بعض لوگ جو ہے وہ اپنے بچوں کو ہرے کپڑے پہناتے ہیں کہ جی حضرت حسین کا فقیر، امام حسین کا فقیر آ گیا، اور اس کو جناب وہ مانگ بھی کھلاتے ہیں کہ جی ہم نے منت مانی تھی، ہمارے یہاں بچے پیدا نہیں ہوتے تھے تو ہم نے یہ منت کی کہ جو آئندہ بچہ ہوگا اس کو امام حسین کا فقیر بنائیں گے. اب ساری زندگی جو مانگ کے ہی کھائے گا، محرم میں خاص طور تو گھر گھر جا کے مانگ کے کھاتے جی امام حسین کا فقیر آیا. شریعت کے اندر اس قسم کی باتوں کا کوئی جواز نہیں ہے، کسی قسم کا میل نہیں کھاتی یہ باتیں شریعت سے ہمارے. اسی طریقے سے تعزیہ، شرک اور کفر کی حد تک لوگ چلے جاتے ہیں، تعزیوں کو کی پوجا کرتے ہیں، انہیں چومتے ہیں، انہیں چاٹتے ہیں، ان سے مرادیں مانگتے ہیں، وہاں نظریں منتیں مانگتے ہیں، اور جناب جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اگر ہم ایسا کریں گے تو ہمیں کو خوشیاں ملیں گی، راحتیں ملیں گی، اور بعض اوقات منت مانتے ہیں کہ صاحب اگر ایسا ہو گیا 10 سال تک جو ہے وہ چڑھاوے چڑھائیں گے، تو لہٰذا ہر سال چڑھاوے چڑھانا جانا بھی ضروری ہوتا ہے. پھر اپنے بچوں کو جناب وہ دلدل گھوڑے کے نیچے سے نکالنا، یہ بھی کوئی اللہ تعالیٰ معاف کرے، ہمارا مذہب گھوڑوں کا اور گدھوں کا نہیں ہے، اس قسم کا کوئی وہ معاملہ نہیں کہ ہمارے بچوں کو گھوڑوں کے نیچے سے نکالیں گے تو کچھ ہو جائے، الیاذ باللہ ثم الیاذ باللہ. یہ کفر و شرک کی حد تک انسان پہنچ جاتا ہے اس قسم کی چیزوں سے، اس لیے بچنا چاہیے اس قسم کی چیزوں سے. اور ایسی مجلسوں میں، محفلوں میں، بازاروں میں، سڑکوں پر دیکھنے کے لیے بھی نہیں جانا چاہیے، اس لیے کہ ان کی محفلوں اور مجلسوں میں رونق کا سبب بنیں گے، ہم اضافے کا سبب بنیں گے، لہذا اس سے بچنا چاہیے. اور آج کل تو ٹی وی نے ایسا معاملہ آسان کر دیا کہ لوگ گھر میں بیٹھ کے دیکھتے رہتے ہیں، سارے بندر روڈ کے جتنے تازی ہیں سارے کے سارے ٹی وی پہ نظر آ رہے ہوتے ہیں. اس لیے بہرحال گریز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے. اگر ہم گھر میں بیٹھ کے بھی سب کچھ دیکھیں گے تو یقیناً بچے بھی سب کچھ سمجھیں گے کہ اچھی بات ہے، اچھا کام ہے، تبھی تو ہمارے ماں باپ دیکھ رہے ہیں، بہن بھائی دیکھ رہے ہیں. اس لیے ان چیزوں سے بچیے، گھر میں رہتے ہوئے بھی بچیے. اب اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ کوئی راستہ ہمارے لیے بظاہر ایسا نہیں سوائے اس کے کہ اللہ کا خوف، دو ہی باتیں بچا سکتی ہیں ہمیں، یا اللہ کا خوف بہت ہو دل میں، یا اللہ کی محبت ہو دل میں. اللہ کی محبت ہوگی تب بھی ہم یہ کام نہیں کریں گے، کیا ہم نہ ہو ایسی شکل بنائیں گے، نہ ایسی صورت بنائیں گے، نہ ایسے کام اختیار کریں گے جن سے اللہ ناراض ہو. بس جب یہ بات سوچ لیں گے تو پھر چاہے دل پر آرے چل جائیں، کچھ بھی ہو جائے، آدمی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے. تو اسی طرح سے ان گناہوں کے کاموں سے بچنا انتہائی ضروری ہے. اور اس مہینے میں شربت بانٹنا یا کوئی حلیم کھچڑا بنانا، یہ بات ضروری کاموں میں سمجھ لیا گیا ہے، تو دین اور شریعت کا اس سے کوئی تعلق نہیں. ٹھیک ہے وہ گھر میں بناتا تو سارا سال پڑاوا بناتے رہو بھائی، اس مہینے میں بناؤ گے تو یقیناً مشابہت تو ہوگی دوسروں سے، جو لوگ یہ سب کام کرتے ہیں ان کاموں میں سے ایک بھی ہوگا. اس طرح کالا لباس پہننا، ماتمی لباس سے یہ شوق کا لباس کہلاتا ہے، اس سے بچنا چاہیے. کسی نے جانے میں پہن بھی لیا ہو تو اس کو اتار دیں. اس مہینے میں تو پوری کوشش کریں کہ ہم کسی طرح دوسری قوموں کی مشابہت اختیار ہی نہ کریں، تاکہ خدا نہ کرے غلطی سے کوئی ہمیں نہ سمجھ لے کہ وہی. تو اس لیے گریز کیجیے ان چیزوں سے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. باقی جو چیز جائز ہیں، حلیم کھانا کو ناجائز نہیں، شربت پینا کو ناجائز نہیں، لیکن کیا ضروری ہے کہ محرمی میں ہی سب کچھ کریں؟ اس لیے کہ وہ تو بہت ہی غلط عقیدے سے کرتے ہیں. ان کا عقیدہ تو یہ کہ لکھا ہوتا نا، پانی پیو تو یاد کرو پیاس امام کی، پیاس و سبیل ہے شہیدوں کے نام کی، یہ شعر لکھا ہوا ہوتا ہے. اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ ان کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ ہم جو کچھ پانی پلا رہے ہیں تو چونکہ وہ پیاسے شہید ہوئے تھے، لہذا انہیں پانی یہ پہنچ جائے گا، ان کی پیاس بجھ جائے گی. ایسا کچھ نہیں ہوتا، نہ یہ پانی وہاں پہنچتا، نہ یہ شربت وہاں پہنچتا، نہ یہ حلیم وہاں پہنچتا. تو لوگوں نے اپنے طور پر کچھ مہینوں میں خاص اہتمام کر لی ہیں. ربیع الاول آیا تو جناب بریانی پکڑی، کونڈے آ گئے تو کھیر، اور جناب خاص قسم کی جو ہے وہ کچوریاں تیار ہو رہی ہیں اور بسکٹ تیار ہو رہے ہیں.
شربت اور شعبان آ گیا تو صاحب اب تو ضروری ہے کہ حلوہ بنایا جائے، شب رات کا حلوہ مشہور ہے، محرم آ گیا تو شربت مشہور. اب یقین کریں کہ ایسے ایسے لوگ یہ کام کرتے ہیں کہ جن کو ہم بارے میں سوچ ہی نہیں سکتے. میں یہاں جب نئے نئے آیا 1986 میں، تو ایک صاحب جو اچھے دیندار آدمی تھے، انہوں نے مجھ سے کہا جب محرم آیا کہ ذرا ہمارے گھر چلے. میں نے خیریت کہنے کہ وہ اصل میں محرم کا شربت ہے نا گھر میں بنا ہے تو چل. وہ بڑے دیندار آدمی ایسا نہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، بےچارے چلے گئے دنیا سے، لیکن یہ سب ثواب سمجھ کر کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں بہت ثواب کا کام ہے یہ، بس شربت ہی پلانا سارے سال پلاؤ، کون منع کرتا ہے؟ خالی محرم کی کیا بات، سبیلے لگاؤ شربت کی، کیا دودھ کی لگاؤ، اللہ تعالیٰ توفیق دے دو، سارے سال کرتے رہو، کون منع کرتا ہے؟ بات یہ ہے کہ جب ایک ہی مہینے میں مل کر سب لوگ ایک ہی تاریخ میں کام کریں گے تو پھر رزق کی فراوانی ہو جاتی ہے، بے حرمتی ہوتی ہے. غیروں میں آتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا اکثر کوڑوں پر ادھر ادھر حلیم بھی پڑا ہوا نظر آئے گا، بریانی پڑی ہوئی نظر آتی ہیں، اور جو ہے وہ چونکہ بچ جاتی ہے پیروں میں آتی ہے. جب رزق زیادہ ہو جاتا ہے تو پھر یہی ہوتا ہے. اپنے بچپن میں ہم نے دیکھا کہ جب وہ گھروں سے نکلتے تھے تو لوگ ٹرکوں سے چیزیں پھینکتے تھے، ہاتھوں میں لوگ لوٹتے بھی تھے، پیروں میں بھی آتی تھی، سب تھیلیاں پڑتی تھیں، یا آنکھوں سے بھی ہم نے دیکھا ایک زمانے میں، 70 کی بات ہے غریب تو. لیکن اب بھی یہ ہوتا ہوگا یقیناً، کیونکہ زمانہ تو اسی طریقے سے چل رہا ہے اپنا. اب یہ کہ جو بچے تھے وہ جوان ہو گئے، جوان تھے بڈھے ہو گئے، لیکن جو اس زمانے کے بچے ہیں وہ سب کام چلا رہے ہیں اسی طرح. بہرحال گریز کرنا چاہیے اپنے بچوں کی تربیت، اگر ہم نہیں کریں گے تو معاملہ پھر خرابی کی طرف بڑھتا چلا جائے گا. اس لیے اس مہینے میں کوئی خاص چیز نہیں ہے کرنے کا. جو عمل ہے وہ صرف دو ہی عمل ہیں، ایک 10 تاریخ کا روزہ رکھنا ہے، جیسا کہ میں نے ابھی بتایا آپ کو، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رکھا، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی رکھا، صحابہ کرام کو بھی اس کا حکم دیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس عاشورے کے روزے کو رمضان کے روزوں سے پہلے فرض کر دیا تھا، اس لیے تمام مسلمان رکھا کرتے تھے. یعنی یہ روزہ بحیثیت فرض کے رکھا جاتا تھا. پھر جب رمضان کے روزے اللہ نے فرض کر دیے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، تو اب اس روزے کی فرضیت منسوخ ہو گئی، اب یہ نفل ہے. اگر رکھیں گے ثواب ملے گا، نہیں رکھیں گے وہ گناہ نہیں. تو اگر رکھنا ہی چاہے کوئی آدمی تو 10 تاریخ کا روزہ رکھے، چاہیں تو ملا کے 9 تاریخ کا بھی رکھ لیں، اور 10 یا 11 بھی رکھ لیں، تو اعلیٰ اور افضل بات یہ ہے کہ دو روزے رکھ لیں. لیکن اگر کوئی نہیں رکھنا چاہتا یا ایک ہی رکھنا چاہتا ہے تو ایک کو بھی چھوڑیے مت، ایک بھی روزہ رکھنے میں ثواب تو ہے نا. اور رہی مشابہت کی بات، تو حضرت مولانا منظور احمد نعمانی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے یہ بات عرض کروں گا کہ حضرت نے اپنی کتاب معرف الحدیث میں یہ بات لکھی ہے کہ اس زمانے کے یہود و نصارہ کا اسلامی مہینوں سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. ان کے یہاں نہ محرم آتا، نہ سفر، نہ ربیع الاول، کوئی تعلق ہی نہیں ہے. ان کے یہاں تو جنوری فروری چلتا ہے. لہذا اب وہ جو معاملات پہلے تھے مشابہت کے، محرم کے اندر 10 محرم کا روزہ رکھنا بھی غالباً اب ان کے یہاں نہیں ہے. اس لیے جب یہ چیزیں نہیں ہیں تو علت ہی باقی نہیں رہی، یعنی جو جس سبب مشابہت تھی وہ ختم ہو گئی. اس لیے اگر کوئی شخص ایک دن کا بھی رکھ لے تو گنجائش معلوم ہوتی ہے بظاہر. اس لیے اگر کوئی شخص صرف 10 کا بھی رکھ لے تو گنجائش، البتہ دو رکھیں تو انشاءاللہ افضل اور بہتر بات. تو یہ کرنے کا کام ہے. اور دوسرا کام کرنے کا یہ ہے کہ 10 تاریخ کو اپنے گھر میں کچھ وسعت کر لیں. اپنے گھر میں اگر روزانہ دال بنتی ہے تو آج سبزی بنا لیں بھائی، سبزی بن رہی ہے تو کچھ گوشت ڈال لیں اس میں، تو تھوڑی سی کچھ آدگی وہ ساتھ کر لیں. یہ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ اگر اس دن کچھ آدگی کی جائے گی اللہ تعالیٰ سارے سال جو ہے اس پہ کچھ آدگی فرمائیں گے. تو اگرچہ یہ حدیث ہے ضعیف، میں ضعیف بھی اس لیے بتا دوں کہ اگر کوئی عمل کر سکے تو کر لے، نہ کر سکے تو کوئی گناہ نہیں. لیکن یہ یاد رکھیے کہ ضعیف کا مطلب غلط نہیں ہوتا. بعض لوگ حدیث ضعیف کا مطلب سمجھتے ہیں کہ غلط حدیث ہے، نہیں ایسا نہیں ہے. کسی وجہ سے راوی کوئی اس میں ایسا موجود ہے یا کوئی سبب ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ حدیث ضعیف ہو گئی، لیکن ضعیف کا مطلب غلط نہیں ہے، بلکہ جو ہے وہ قوی حسن کے مقابلے میں ضعیف، اور جو صحیح حدیث کے مقابلے میں جو چیز آتی ہے وہ موضوع آتی ہے. یعنی ایک تو حدیث صحیح ہے، اس کے جو مقابل حدیث آئے گی تو اس میں اس کو ہم کہیں گے موضوع ہے، کھڑی ہوئی حدیث ہے، یعنی اپنی طرف سے بنا لی گئی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یقیناً وہ غلط ہوئی. اس کے مقابلے میں جو حدیث آئے گی حدیث موضوع کہتے ہیں اس کو. لیکن بعض اوقات ضعیف حدیث
ایک سند کے اعتبار سے ہوتی ہے لیکن دوسرے سند کے اعتبار سے وہ صحیح ہوتی ہے. تو اس لیے جب ایسی حدیث جو ضعیف ہو فضائل کے اندر اور دوسری دو تین روایتیں ایسی مل جائیں یا ایک ایسی روایت ہو جو حسن اور صحیح ہو تو اس کا ذوق ختم ہو جاتا ہے. تو اس لیے میں نے بات پوری عرض کر دی کہ اگر کوئی اس طرح کشادگی کر لے گا تو امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بھی کشادگی فرمائیں گے. تو بس یہ تو ہے کرنے کے کام, اس کے علاوہ باقی جتنے کام کیے جاتے ہیں ان کا شریعت میں کوئی نہ تو ذکر ملتا ہے اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قسم کی باتیں ارشاد فرمائی ہیں. پچھلی میں نے جو صبح جن صاحب نے مجھ سے تفصیلی یہ بات کی تو میں نے ان کو یہ ساری باتیں تو نہیں بتا سکا, لیکن جس حد تک ہو سکا میں نے ان سے کہا کہ بھائی پروپیگنڈا کے ذریعے سے یہ بات ہمارے دل میں ڈال دی گئی ہے کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بلا شبہ ان کو مظلومانہ شہید کیا گیا, یعنی اس سے انکار نہیں ہے, لیکن اگر بات مظلومیت ہی کی تو پھر سیدنا عثمان غنی کو کیوں بیان نہیں کیا جاتا کہ ان کے 40 دن پانی بند ہوا تھا, حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا 3 دن پانی بند ہوا اور عثمان غنی پر کتنے دن پانی بند کیا, 40 دن. اور سیدنا عثمان غنی کون ہے جنہوں نے مسلمانوں کے لیے کنواں خرید کر وقف کر دیا تھا کہ مسلمانوں کو پاس پانی نہیں تھا, یہودیوں سے خرید کر ڈول خرید خرید کر پیا کرتے تھے. سیدہ عثمان غنی کو اللہ نے مالدار بنایا تھا اس لیے انہوں نے وہ کنواں یہودیوں سے ان سے منہ مانگی قیمت پر خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا تھا, لیکن بعض نام نہاد مسلمانوں ہی نے حضرت عثمان غنی پر پانی بند کر دیا تھا 40 دن تک, حتیٰ کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پہرے داری پر تھے حضرت عثمان غنی کے, جب وہ پانی لے کر مشکیزے میں آئے تو ظالموں نے اس مشکیزے کو بھی تیروں سے چھلنی کر دیا, جس کے نتیجے میں وہ پانی بھی ان تک نہیں پہنچ سکا. تو میرا مقصد یہ ہے کہ اگر صرف مظلومیت ہی کو بیان کرنا تو سیدنا عثمان غنی بھی کم مظلوم نہیں, حضرت حمزہ سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم مظلوم نہیں ہے, ان کی تو ناک بھی کاٹے گئے, ان کی تو آنکھ بھی کانوں کو مسلح کیے کان کاٹے گئے, دل نکال لیا گیا, جگر نکال لیا گیا, چبایا باقاعدہ ہندا نے, تو ان کے ساتھ بھی اس قدر ظلم کیا, ان کے اعضا کاٹ لیے گئے. تو ظلم تو بے انتہا مسلمانوں پر ہوا ہے, ہر دور میں ہوا ہے, لیکن صرف بعض لوگوں نے اپنے مذہب کی بنیاد صرف اس پر رکھی سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے, اور چلو اگر پیش آ بھی گیا تھا تو واقعات تو بے شمار پیش آئے. پھر تو ہر دن جو ہے مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ ماتم کریں, جلوس نکالیں, اور جو ہے وہ یاد رکھیے کہ شریعت اسلامیہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں, اس لیے کہ جو لوگ شہید ہو جاتے ہیں اللہ کے راستے میں وہ تو بڑی سعادت کی بات ہے, شہادت بہت بڑی سعادت ہے. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو یہ نصیب نہیں کرتے, ہر مدعی کے واسطے دار الحسن کہاں, ہر دعوے دار کو یہ چیز نہیں حاصل ہوتی, اللہ تعالیٰ نے جن کو عطا فرمانی تھی فرمائی, اور ہمیں بھی یہ دعا کرنی چاہیے اللہم انی اسألک شہادتا فی سبیلک ووفاتا فی بلد رسولک, کہ اللہ ہمیں اپنے راستے میں شہادت عطا فرما. اب شہادت مختلف طریقوں سے ہے, بعض اوقات ایسی موت آتی ہے کہ حکمن آدمی شہید ہوتا ہے, چاہے کسی نے قتل نہیں کیا اس کو چاہے مارا نہیں, لیکن بعض بیماریاں ایسی ہیں اگر ان بیماریوں میں انسان کا انتقال ہو جائے وہ شہید, یا بعض طریقے ایسے ہیں کہ اس طریقے پر اگر انسان مر جائے تو شہید. تو مختلف طریقے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بتائے ہیں, تو بہرحال یقیناً ہم تو وہ اختیار نہیں کریں گے, اختیار تو اللہ تعالیٰ کا ہے سارا, لیکن ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہم انی اسألک شہادتا فی سبیل ووفاتا فی بلد. ایک آدمی تبلیغ کے لیے نکلا ہوا راستے میں شہید ہو گیا, انتقال ہو گیا, وہ بھی اللہ کے راستے میں ہی شہید ہوا نا, اس طرح سے خدا نہ کرے کسی پہ دیوار گر گئی وہ بھی شہید کے حکم میں. بعض خواتین ڈلیوری کیس میں بیچاری ان کا انتقال ہو جاتا ہے وہ بھی شہادت, اس طرح کی بہت ساری شہادت ہے. تو بہرحال اللہ سے دعا ہمیں یہ کرنی چاہیے کہ اللہ اپنے راستے کی شہادت عطا فرما, وفاتا فی بلد رسولی, یہ حضرت عمر فاروق کی دعا ہے رضی اللہ تعالیٰ جو یکم محرم الحرام کے شہید ہیں. تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے یہ دعا مانگی تھی, اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ یہ دعا کیا کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ بس شریعت اسلامیہ پر مضبوطی کے ساتھ عمل یہ انتہائی ضروری چیز ہے, انشاءاللہ باقی ساری چیزیں خود بخود حاصل ہو جاتی ہیں. آدمی کی تمنا تو بے شک مدینے کی موت کی ہو ایمان پر خاتمے کے, لیکن دعا کرے ساتھ میں, اگر ایمان پر خاتمہ ہو جائے تو جہاں اللہ تعالیٰ مرضی موت آ جائے انشاءاللہ, اور تمنا کے مطابق اللہ تعالیٰ معاملہ فرما دیں گے. اس لیے اپنے
اعمال کو درست رکھنا چاہیے، اپنے عقائد کو درست رکھنا چاہیے، اور جو ہے وہ جیسا کہ میں نے کہا شہادت تو سعادت کی بات ہے، اس لیے اس پر رونا پیٹنا اور سرکوبی کرنا، اپنے سروں کو کوٹنا یا سینے کو کوٹنا یا ماتم کرنا یہ شرع جائز نہیں، یہ بے صبری کی علامت، اور ہمیں تو حکم دیا گیا صبر کرنے کا. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو مدد طلب کرو اللہ سے صبر کے ذریعے سے اور نماز کے ذریعے سے. یعنی اگر کسی پر کوئی مصیبت پریشانی آ جائے اسے چاہیے ایک تو یہ صبر کرے اس پر، اور دو رکعت پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگے کہ یا اللہ یہ پریشانی آ گئی اس کو دور فرما دیجیے. یہ دعا کرنا صبر کے منافی نہیں، صبر کے منافی کیا چیز ہے کہ شکوا شکایت کرنا، رونا پیٹنا بلند آواز سے اس طرح سے کہ بھائی اب کیا ہوگا، کہاں سے کھائیں گے، کہاں سے پیئیں گے، اور یہ مر گیا، کیوں مر گیا، اس طرح کی شکوے شکایت کی باتیں کرنا یہ غلط، اس سے منع فرمایا. اگر رونے پیٹنے سے کوئی مرنے والا واپس آتا تو لوگ رو لیا کرتے تاکہ واپس آ جائے. زمانے جاہلیت میں لوگوں نے باقاعدہ رونے والیاں کرایوں پر بلایا کرتے تھے، مر جاتا تھا نا بڑا آدمی تو کرایے پر بلایا کرتے تھے رونے والیوں، پھر وہ چھ چھ مہینے سال سال رویا کرتی تھی. یعنی ویسے خاموش ہو کے بیٹھے رہتے ہیں لیکن چونکہ ان کا کام ہی یہی تھا، جب دیکھا کوئی آ رہا سامنے سے رونا شروع کر دیا. واہ قمرا، واہ جبلا، واہ شمسا، ایسی اونچی اونچی آواز سے، ہائے وہ شخص جو چاند کی طرح تھا، ہائے وہ شخص جو سورج کی طرح تھا، ہائے وہ شخص جو پہاڑ جیسا تھا. یعنی اسے اس کی جو صفات بیان کی جاتی تھی، تو یہ اس لیے کہ تاکہ جو گزرنے والے سمجھے کہ یار اس کو مرے ہوئے سال گزر گیا، اب تک جو ہے وہ لوگ رو رہے ہیں اس کو. تو یہی حال آج کل کے 1400 سال گزرنے کے بعد جو رو پیٹ رہے ہیں، وہی سمجھ لیجیے جب زمانہ جاہلیت والا معاملہ ہے کہ وہ شمسا وا شمسا کرتے تھے، یہاں پر کچھ اور کہتے ہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن بہرحال بظاہر وہی. ورنہ ہمارا تو یہ کہ جب مر جائیں، قرآن مجید کیا کہتا ہے، وبشر الصابرین، خوشخبری ہے صبر کرنے والوں کی. اور صابرین کن کو کہا، الذین اذا اصابتهم مصیبہ، وہ لوگ ہیں صابرین کہ جب انہیں کو مصیبت پہنچتی ہے، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، تو وہ کیا کہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ ہے بس کہ جب مصیبت آئے انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ پڑھیے. تو کرنے کا کام یہ بھائی، پریشانی آ جائے، مصیبت آ جائے، تکلیف ہو جائے، خدا نہ کرے کانٹا چبھ جائے، چوٹ لگ جائے، ٹھوکر لگ جائے، فوراً کہیے انا للہ و انا الیہ راجعون. کو بری خبر ملے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیے، انشاءاللہ اس سے تسلی ہوگی. اور چونکہ صابرین کی صفت بیان کی اللہ نے، اور نتیجے میں کیا ہے، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہی لوگ ہیں جن پر اللہ کی رحمتیں ہوں گی، اور یہی لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں. اولئک هم المهتدون، یہ لوگ کامیاب لوگ، ہدایت یافتہ لوگ. تو اس لیے غیروں کی نقالی کسی صورت میں نہ کریں، ان سے بچنے کی کوشش کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے اختیار کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو ان طور طریقوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو اللہ نے کے رسول نے بتلائے، اور ان طریقوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے جو غیروں کی اختیار کردہ ہیں. خاص طور پر گھروں میں اپنی خواتین کو اس سلسلے میں ہمیں آگاہ کرنا ضروری ہے، بہت سی چیزیں ان کو معلوم نہ ہونے کی بنا پر وہ اس کو ضروری خیال کرتے ہوئے کرتی ہیں، لیکن جب انہیں بتایا جائے گا تو یقین ان سے بچنے کی وہ بھی کوشش کریں گی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجأ ولا ملتجأ منك إلا إليك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں عافیت نصیب فرما،
ہر قسم کے شر سے فتنوں سے اللہ ہماری حفاظت فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، قرض داروں کے قرضوں کو عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات و ہدایات پر عمل کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما. ہمارے بہت سے دوست احباب بیمار ہیں اور مختلف بیماریوں میں مبتلا ہیں، اے اللہ آپ بیماروں کو بھی جانتے ہیں، بیماریوں کو بھی جانتے ہیں، سب کو شفا عاجل عطا فرما. اے اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما. خصوصیت کے ساتھ ہماری مسجد کے صف اول کے نمازی ہیں بھائی شفیق صاحب، ان کا پرسوں ایکسیڈنٹ ہوا، سر میں چوٹ لگی ہے، دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ انہیں صحت مند فرما دیں، صحت یاب فرما دیں، پھر سے پہلے کی طرح مسجد میں آنا جانا ہو جائے. اسی طرح بھائی عبداللہ صاحب ان کا بھی ایکسیڈنٹ ہوا، ان کے لیے دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ انہیں شفا کامل عطا فرمائے، جلد از جلد صحت یاب فرما دیں. ہمارے بھائی اقبال صاحب بیمار ہیں، دعا فرمائیے اللہ انہیں شفا عطا فرما دیں. اسی طرح بھائی زاہد صاحب ہیں، میں خود ہوں اور دیگر دوسرے احباب دوست جو بھی ہیں، تعلق والے جتنے ہیں، آپ سب حضرات سب کے لیے دعا فرمائیے ایک دوسرے کے لیے کہ اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرمائے. اسی طرح گھر والوں کے لیے، اپنے عزیزوں کے لیے، اقارب کے لیے، دوستوں کے لیے اور گھر کی خواتین کے لیے خاص طور پر اللہ تعالیٰ اپنے فضل خاص سے صحت کامل عاجل عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہ بنائے، کسی کے آگے ذلیل نہ فرمائے، کسی کے آگے رسوا نہ فرمائے. اے اللہ ہر قسم کے شر و فتنوں سے بچا، اے اللہ ہر قسم کے شر و فتنوں سے بچا. اے اللہ اور جو پریشانیوں میں مبتلا ہیں، بعض اوقات بعض لوگ اپنی ملازمتوں کی وجہ سے اور بعض دیگر بنا پر، اے اللہ سب کی پریشانیاں دور فرما کر عافیت دارین نصیب فرما. اے اللہ عافیت دارین نصیب فرما. اے اللہ تو ہر ایک کی مشکل کو، مصیبت کو سمجھتا ہے. اے اللہ آپ بہتر سمجھتے ہیں، ہمارے حق میں بہتر معاملے فرمائیے، ہمارے حق میں بہتری کے فیصلے فرمائیے. یا اللہ عافیت کے والے معاملے فرما، اے اللہ عافیت والے معاملے فرما. اے اللہ جو بچیاں ابھی تک گھروں میں ہیں، رشتے نہیں آتے، اپنے فضل سے جوڑ کے رشتے عطا فرما. اے اللہ جوڑ کے رشتے عطا فرما. یا اللہ جوڑ کے رشتے عطا فرما. عافیت کے ساتھ اپنے گھروں کا کر دے. والدین کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے والدین کی پریشانیوں کو دور فرما، اولاد کو نیک بنا، اے اللہ صالح بنا. الہ العالمین اپنے فضل خاص سے یہاں جتنے آنے والے ہیں، یا اللہ آنے والوں میں سے کسی کو محروم نہ لوٹا، سب کو اے اللہ اپنا محبوب بنا لے اور آپ ہمارے محبوب بن جائیں، اپنی محبت عطا فرما دیں. اے اللہ دل و جان سے ہم آپ کے احکامات پر عمل کرنے والے بن جائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقوں پر چلنے والے بن جائیں. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے جتنے مسلمان مرد و عورت اس دنیا سے جا چکے، اے اللہ ان کی مغفرت فرما دیں. خصوصیت کے ساتھ ہمارے والدین دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک، اسی طرح عزیز و اقارب، رشتے دار، احباب، دوست، اے اللہ جو دنیا سے چلے گئے، سب کی مغفرت فرما دیں. اے اللہ سب کے درجات کو بلند فرما دیں. اے اللہ اپنی ذات کے سوا کسی کا محتاج نہ بنا. یا اللہ حاسدوں کے حسد سے بچا، ظالموں کے ظلم سے بچا، منافقوں کے نفاق سے بچا، شریروں کی شرارتوں سے محفوظ فرما. بہت سے لوگوں کے پیسے، بہت سے لوگوں کے رقمیں اللہ پھنسی ہوئی ہیں اور وہ بےچارے پریشان ہیں، دعا فرمائے اللہ عافیت کے ساتھ، عافیت کے ساتھ ان کے مال کو ان کے پاس واپس لوٹا دے، خیر کے ساتھ لوٹا دے، عافیت کے ساتھ لوٹا دے. یا اللہ رزق حلال عطا فرما، وسعت کے ساتھ عطا فرما. اپنی ذات کے سوائے اللہ کسی کا محتاج نہ بنا. یا اللہ ہم سب کو رزق حلال عطا فرما. اے اللہ جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات و تعلیمات پر دل و جان سے عمل کی توفیق عطا فرما، اور جب وقت آخرہ خاتمہ ایمان پر فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.